पहली बार कर्तव्य पथ पर दुनिया की प्राचीनतम नियमित सेना मिस्र की सेना का मार्चिंग और बैंड दस्ता। हमारा मेहमान देश मिस्र और इस दस्ते की कमान संभाली है कर्नल महमूद अल करासवी ने। इस दस्ते में कुल 144 सैनिक हैं जो वहां के सशस्त्र बलों की मुख्य शाखाओं से लिए गए हैं। भारत जो है वो धीरे धीरे तमाम मुस्लिम वर्ल्ड के बड़ा करीब हो गया है। और अगर आप देखें जीसीसी ममालिक के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो रहा है, सऊदी अरब यूएई के साथ बायलैटरल ट्रेड भी बहुत ज़्यादा है। अभी भारत का रिपब्लिक डे है 26 जनवरी, जो प्रेसिडेंट सीसी हैं इजिप्ट के, उनको उन्होंने बुलाया है। उनकी एक दीराना किस्म की एक लॉन्ग स्टैंडिंग पॉलिसी है जिसके फ्रूट्स अब इसलिए नजर आ रहे हैं कि अब खुद इस्लामी दुनिया के अंदर एक बहुत सारे जो चेंजेस हैं वो सामने आई है। कि मोदी साहब ने कहा, पता नहीं कहा या नहीं कहा, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही है कि जी पाकिस्तान के खिलाफ हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने उनको एक ऐसे मकाम पे पहुंचा दिया है जब वो खुद एक दूसरे को नोच नोच के कहेंगे। इस वक्त हो ये रहा है कि इंडिया ऊपर से ऊपर जा रहा है, उसके लिए तमाम दरवाजे जो हैं वो खुलते जा रहे हैं, उसकी सारी जो वो ग्लास सीलिंग्स होती हैं वो टूटती जा रही हैं। पाकिस्तान जो है वो धंसता चला जा रहा है दलदल में, नीचे से नीचे ये एक दूसरे का गला काटने का अमल। भारत जो है वो धीरे धीरे तमाम मुस्लिम वर्ल्ड के बड़ा करीब हो गया है। और अगर आप देखें जीसीसी ममालिक के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो रहा है, सऊदी अरब यूएई के साथ बायलैटरल ट्रेड भी बहुत ज़्यादा है। अभी भारत का रिपब्लिक डे है 26 जनवरी, जो प्रेसिडेंट सीसी हैं इजिप्ट के, उनको उन्होंने बुलाया है। आप कैसे देखते हैं भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की ये जो स्ट्रैटेजी है कि मुस्लिम वर्ल्ड के ज़्यादा से ज़्यादा करीब हो, इसको किस एंगल से देखते हैं? क्या वो समझते हैं कि कश्मीर के ऊपर ताकि हाथ हौला रखें, पाकिस्तान को इनसे अलहदा करें, मुस्लिम वर्ल्ड के ऊपर एक जो मोनोपोली थी पाकिस्तान की किसी दौर में कश्मीर की वजह से रही, या इंडिया के हवाले से जो एक इमेज पाकिस्तान बनाता रहा उसको तोड़ा जाए? हाउ डू यू सी दिस प्राइम मिनिस्टर मोदीज प्लान एंड हिज विजन कि ये जो मुस्लिम वर्ल्ड के करीब होना एंड देन हर रिपब्लिक डे पे किसी ना किसी को बुलाना? वो लास्ट टाइम उन्होंने मोहम्मद बिन जैद को भी बुलाया था। सो हाउ डू यू सी दिस सर? देखें जी, ये तो मेरे नज़दीक ये भारत की शुरू दिन से पॉलिसी रही है कि मुस्लिम दुनिया के साथ जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा करीबी ताल्लुक पैदा किया जाए। और उसकी वजह ये है कि भारत के अंदर एक बहुत बड़ी एक पॉपुलेशन जो है वो मुस्लिम है एक, और दूसरा ये है कि हिस्टोरिकली भारत का मुस्लिम दुनिया के साथ बहुत करीबी ताल्लुक रहा है। ये जो कॉन्फ्लिक्ट आर्टिफिशियली क्रिएट किए गए या हो रहे हैं ये तो बहुत रिसेंट हैं, या उसमें एक जो मामला बना था जो 1947 में पार्टीशन की वजह से जो एक ख़ास किस्म का एक माहौल पैदा हुआ, इस फैक्टर को आप ज़रा तसव्वुर करेंगे अगर ये बीच में ना होता तो इंडिया और मुस्लिम दुनिया जो है वो शीरो शक्कर होने में भी मैं समझता हूँ कि कोई जो है वो ज़्यादा मुबालगा आराई नहीं है। तो इस हिसाब से नेचुरली जो है वो इंडिया अपने सोशो इकोनॉमिक फैब्रिक की वजह से एक बहुत करीबी जो है वो ताल्लुक रहा है। तो ये उनकी एक दीराना किस्म की एक लॉन्ग स्टैंडिंग पॉलिसी है जिसके फ्रूट्स अब इसलिए नज़र आ रहे हैं कि अब खुद इस्लामी दुनिया के अंदर एक बहुत सारे जो चेंजेस हैं वो सामने आई हैं। जिस तरह के सऊदी अरबिया ने अपनी जो इंटरनेशनल पोजीशनिंग थी उसको रीपोजिशन किया, और यूएई ने जिस तरीके से एक अलग किस्म का रोल जो है वो अपनाया, जिसमें ज़्यादातर गैर जानबदारी और सालसी टाइप का एक रोल है। एक तो इंडिया की अपनी कंसिस्टेंसी और एक मसलसल वर्क है, इसमें कोई शक नहीं, और लेकिन एक बड़ा फैक्टर जो है वो खुद अरबों की रीओरिएंटेशन है।
کہ انہوں نے جو دنیا کے بارے میں اپنے رویے تبدیل کیے، جس میں انڈیا اور اسرائیل سر فہرست ہیں، اور اس طرح جو پاکستان یا پیلسٹائن جیسے ایشوز تھے ان کو انہوں نے ڈیٹیچ کیا. مثلا پاکستان کو انہوں نے کلیئرلی بتا دیا، جس کے لیے پاکستان میں آپ کو پتہ ہے بڑی چیخ و پکار ہوئی تھی، بڑی لابنگ ہوئی تھی، ہر قسم کا اثر رسوخ اور بھاگ دوڑ ہوئی کہ کسی طریقے سے جو ہے وہ سعودی عرب کو کنونس کیا جائے کہ کشمیر کے ایشو پہ جو ہے وہ اس طرح کی پوزیشن نہ لے. لیکن فائنلی انہوں نے بڑی سختی سے جو ہے وہ بتا دیا تھا پاکستان کو کہ اب ہم جو ہے اس طرح کی چیز نہیں کر سکتے. وہ جو ہے اپنے فروٹس دے رہا ہے یا شو اپ ہو رہا ہے. ایک چیز تو یہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ انڈیا کی جو اچیومنٹس ہیں ریمارکیبل، اور جس طریقے سے انڈیا ان کو بنا کے پیش کر رہا ہے ان ریمارکیبل اچیومنٹس کو آن ٹاپ آف دیٹ، اس کی وجہ سے دنیا میں جو ہے نا وہ جو ایک خاص قسم کا پوسچر تھا اس میں ہر جگہ پہ جو ہے وہ تبدیلی آ رہی ہے، ایون پاکستان میں. چونکہ پاکستان کے پرائم منسٹر اگر یہ کہہ سکتا ہے کوئی پرائم منسٹر الیکٹڈ کہ جناب ہم نے سبق سیکھ لیا اپنی حرکات اور سکنات کا، تو اب ہم انڈیا کے ساتھ جو ہے وہ سمجھوتا کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ایک اتنی بڑی کنفیشن سٹیٹمنٹ ہے کہ ہم نے سبق سیکھ لیا اپنی کیا ہے کس سے غلط پالیسیوں کی وجہ سے، یا جو بھی ہمارا پوسچر تھا ٹورڈ انڈیا وہ غلط تھا، تو اس سے ہم نے سبق سیکھ لیا. دوسری طرف انڈیا نے بالکل اتنی الفاظ میں کہا کہ ہم نے پاکستان کی ایکڑی جو ہے وہ نکال دی. تو آج میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا ایک وہ رائٹنگ گردش کر رہی ہے کہ مودی صاحب نے کہا، پتہ نہیں کہا یا نہیں کہا، اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہے کہ جی پاکستان کے خلاف ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ ہم نے ان کو ایک ایسے مقام پہ پہنچا دیا ہے جب وہ خود ایک دوسرے کو نوچ نوچ کے کہیں گے، تو اس لیے آپ اپنا کام کریں. اور اس کا انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ اب جو انڈیا کا وشواس ہے اپنے آپ پر وہ جو ہے وہ بڑھنا چاہیے، اور وہ بڑھ گیا ہے. تو یہ بدلتے حالات کا تقاضا ہے. بات چلا رہا ہوں کہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن جو ہے، ظاہری بات ہے ایک ملٹی لیٹرل فورم ہے، اس کی ایک میٹنگ ہو رہی ہے، اور سنیں مئی کے اندر، مئی میں ہونی ہے، اور یہ شاید گوا میں ہو رہی ہے انڈیا کے اندر. تو ظاہری بات ہے کہ انڈیا کا جو ہائی کمیشن ہے اسلام آباد میں، اس نے اس کو کہا ہے کہ وہ پاکستان کو انہوں نے بلایا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ برف پگھلے گی؟ طے ہے کہ انڈیا پاکستان کے درمیان جو بیک ڈور ڈپلومیسی ہے وہ ایک مدت سے چل رہی ہے، اور یہ عمران خان کے دور سے چل رہی ہے، جس میں ان کے جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزرز ہیں یا ٹاپ ملٹری جو انٹیلیجنس ایجنسیز کے باسز ہیں یا وغیرہ وغیرہ، ان کے درمیان جو بات ہوتی رہی، اور فائنلی جیسے یہ بات اب اوپن ہو گئی ہے کہ جناب انہوں نے کچھ چیزوں پہ سمجھوتا کر لیا تھا، بس اعلان کرنا باقی تھا کہ یہ جو سابقہ حکومت ہے وہ راستے میں رکاوٹ بن گئی. تو اس طرح کی جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں ظاہر ہے وہ ایک خاص قسم کی سطح پہ جاتی ہیں، تو وہ باقاعدہ ڈاکومنٹ ہوتی ہیں، دونوں ملکوں کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ ہم کہاں تک پہنچے ہوئے ہیں اور اس میں مزید کس طرح کی گنجائش ہے. لیکن جہاں تک میری اسسمنٹ ہے، انڈیا اب ایک ایسی پوزیشن میں چلا گیا ہے کہ اب وہ پاکستان کے ساتھ اس طرح بات نہیں کرے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب ان کو اس طرح کی بات کرنے کا کوئی خاص ان کی ضرورت نہیں رہ گئی ہے. ظاہر ہے اس طرح کی دنیا میں جو آپ کی ضرورت ہوتی ہے وہ ہمیشہ رہتی ہے. میں وہ بات نہیں کرتا کہ آپ کو بالکل ہی کسی چیز کو رول آؤٹ کر دیں، لیکن فوری طور پہ ان کا کوئی کام ایسا رکا ہوا نہیں ہے. اس وقت ہو یہ رہا ہے کہ انڈیا اوپر سے اوپر جا رہا ہے، اس کے لیے تمام دروازے جو ہیں وہ کھلتے جا رہے ہیں، اس کی ساری جو وہ گلاس سیلنگز ہوتی ہیں وہ ٹوٹتی جا رہی ہیں. پاکستان جو ہے وہ دھنستا چلا جا رہا ہے دلدل میں، نیچے سے نیچے یہ ایک دوسرے کا گلا کاٹنے کا عمل انٹینسیفائی ہو رہا ہے، قرضے بڑھتے جا رہے ہیں، فائنینشیل کرائسس جو ہیں وہ ڈیپر سے ڈیپر ہوتے جا رہے ہیں.
تو ایسی صورت حال میں ظاہر ہے کہ انڈیا کی ایسی کیا مجبوری ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ اس طرح کی کوئی ڈپلومیٹک اوپننگ جو ہے وہ کرے گا. یہ مجبوری تو پاکستان کی ہے جو پاکستان میں ریئلائز نہیں ہو رہی ہے. آپ اگر ہم سے جڑا رہنا چاہتے ہیں تو کرپیا میرے چینل کو سبسکرائب کریں تتھا بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ نئی ویڈیو کی جانکاری ترنت آپ تک پہنچ جائے. دھنیہ واد. جے ہند.